محترمہ شاہین رضا چیمہ صاحبہ، آپ کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے، آج وومن ڈے ہے، میڈم کیا کہیں گی آپ؟ میں ایک پیغام دوں گی کہ آج سے 1400 سال پہلے ہمارے حقوق اور فرائض ڈیفائن ہو گئے تھے، زندہ درگور ہونے سے بچی کو بچا لیا تھا، آج بھی ہم اسی جدوجہد پہ ہیں اور یہی جو سورت نساء میں ہمارے حقوق ڈیفائنڈ ہوئے تھے اور آخری خطبے میں وہی سارے عالم میں اسی کو پریزائیڈ مل رہی ہے اور اسی پہ ہم کام کر رہے ہیں۔ کبھی موومنٹ مدھم ہو جاتی ہے، کبھی تیز ہو جاتی ہے، کارواں رواں رواں منزلیں درخشاں درخشاں۔ مجھے چاہ رہا تھا آپ سے، یہ آپ پرزنٹ گورنمنٹ جو ہے، یہ موجودہ گورنمنٹ جو ہے، یہ عورتوں کی جو انفورسمنٹ بنانے کے لیے، آپ سمجھتی ہیں اس کے عزائم درست ہیں اور پازیٹیو سنس پر جا رہے ہیں؟ ہاں جی بالکل، ہماری ویمن ڈیولپمنٹ کو سب سے زیادہ ہیوی بجٹ ملا ہے اور اب یہ ہمارا مل کے کام ہے کہ ہم ایک کوکس بنائیں، ایک اس پہ فوکس کریں اور انشاءاللہ اب سسٹینیبلٹی آ رہی ہے اور پہلے ملینیم گول تھا، اب اسے ہم پکا کر کے اور لوگوں میں جا رہے ہیں۔ اس میں ہماری جینڈر بائس نہیں، جینڈر سینسٹیوٹی نہیں، جینڈر بیلنس ہے۔ اچھا ایک اور چیز چیمہ صاحبہ، کہ کیونکہ ہماری پنجاب کی آبادی زیادہ دیہاتی علاقوں میں ہے، اب یہ کیسے ممکن ہو سکے گا آپ کی گورنمنٹ کہ ان تک پہنچیں، ان کو اویئرنیس دیں، ان کو ایک دائرے میں لے کر آئیں؟ کیا یہ ٹارگیٹ کوئی چیلنج نہیں ہے آپ کے لیے؟ نہیں جی کوئی نہیں، ہماری گورنمنٹ جو ہے ہر لیول پہ لیبر کے لیے لا بنایا ہے اور پالیسی ڈیفائنڈ ہو رہی ہے، اتھارٹیز بنا رہی ہیں، کمپنی جو ہے وہ ذرا ایک جگہ فوکس کریں لیکن اتھارٹی ہے، اس میں باہر کی خواتین بھی کام کر سکتی ہیں اور وہ ایزی۔ اسپیشل تھا دیہاتی علاقوں کا فوکس، ایزی ہوگا۔ میں دیہاتی نہیں، میں کوسٹل کی بھی بات کروں گی، میں رورل کی بھی بات کروں گی۔ تو اب جب نیٹ اس سینسز میں آ رہی ہے ہمارے اعداد و شمار میں، تو جہاں ہم کام کریں گے ہمارا ان لیبر خواتین کے لیے انشورنس بھی ہوگی اور پھر انشورنس کے ساتھ ان کی مزدوری بھی صحیح نامینیٹ ہو جائے گی اور اس کے بعد ابھی بھی خواتین مسلسل کام کری۔ میں خود رورل ایریا سے ہوں، میں بہت کسان کے لیے لیبر کے لیے کام کرتی رہی۔ اچھا ایک اور چیز جو میں چاہوں گا، یہ تو ایک تھوڑی سی ورورک آپ کا ہو گیا، ایک سیاسی طور پر آپ بتائیں کہ آپ کی حکومت کس حد تک مستحکم ہے اور وہ کس حد تک جو ہے اپنے مخالفین کے ساتھ کس حوالے سے اور کیسا رویہ کریں؟ میں آپ کو بتاؤں، سب سے پہلے جب کام کرتے ہیں تو اس کا ورک پلان ہوتا ہے، ہمارا ورک پلان اور پالیسی ابھی کلیئر ہو رہی ہے اور ان شاء اللہ تعالیٰ اس کو امپلیمنٹ ہم ساتھ ساتھ کر رہے ہیں۔ تو ہم یہ کہیں کہ تلی پہ سرسوں، وہ تو ہم خواتین ویسے بھی اپنے علاقوں میں بڑی ایکٹیو ہیں اور رول پلے کر رہی ہیں، تو صرف رول پلے کو ہم نے اجاگر کرنا ہے میڈیا پہ، اور میڈیا کی پالیسی ایکسیلنٹ۔ تھینک یو، تھینک یو۔ یونس موبائل ہول سیل ڈیلر، آل موبائل برانڈز اویلیبل، 25 ایئرز آف ٹرسٹ، ایڈریس 29 مین ہال روڈ لاہور، فون 04237244485۔ کامرس اور ٹیکنیکل بکس کے بانی عظیم گروپ آف پبلیکیشنز، 1988 سے قائم شدہ، پاکستان اور دنیا کے مختلف ممالک میں عظیم گروپ کی کتابیں ٹیکسٹ بک کے طور پر پڑھائی جاتی ہیں۔ اردو بازار لاہور، فون نمبر 9242372314448۔